बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल एंड अ न्यू व्लॉग। और आज के व्लॉग का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है। हमारी एशियन फैमिलीज़ में क्योंकि जॉइंट फैमिली का कॉन्सेप्ट है या फिर पेरेंट्स के साथ रहने का जिस तरह से कॉन्सेप्ट है, तो वहाँ पे एक सबसे जो मुश्किल रिश्ता होता है जिसके साथ डील करना बहुत ही एक टेक्निकल और कहना चाहिए कि मुश्किल मरहला होता है, तो वो है एक सास और बहू का जो रिश्ता है वो बहुत कम घरों में ऐसे होता है कि वो आइडियल हो और वो अच्छे तरीके से स्मूथ तरीके से चल रहा हो। और मियाँ बीवी के दरमियान जो मोस्टली ताल्लुकात की ख़राबी की वजह होती है वो बेसिकली सास का रवैया होता है जो कि बहू के साथ बहुत ख़राब होता है, या फिर इस तरह का नेगेटिव होता है जिसकी वजह से आहिस्ता आहिस्ता एक लड़की भी जो कि हो सकता है कि पीछे से नेगेटिव माइंडसेट ना लेके आई हो, लेकिन जब वो सास के रवैये का शिकार होती है तो उसके बाद फिर उसका रवैया भी कुछ इस तरह से बुरी तरह से बदलना शुरू होता है कि वो लड़की भी कुछ इस तरह से नेगेटिव हो जाती है कि जो घर का माहौल है वो ख़राब रहना शुरू हो जाता है। और इस घर की ख़राबी में और माहौल की ख़राबी में जो सबसे ज़्यादा सफ़र कर रहा होता है वो एक मर्द या एक शौहर या एक बेटा जो है वो कर रहा होता है। तो जिन घरों में तो ससुर जो है वो हयात होते हैं तो वहाँ पे मामला इसके बरक्स होता है, थोड़ा सा कंट्रोल्ड होता है, क्योंकि जो घर का एक सरपरस्त होता है तो वो चीज़ों को थोड़ा सा कंट्रोल में रखता है, सास को भी बहू को भी जो उनके ड्यू राइट्स हैं वो मिल रहे होते हैं। लेकिन जिन घरों में मैंने अमूमन देखा है कि ससुर की गैर मौजूदगी होती है, ससुर वफ़ात पा चुके होते हैं, तो वहाँ पे सास का होल्ड कुछ ज़्यादा होता है। और स्पेशली अगर सास के पास बेटों की तादाद ज़्यादा है तो ऐसे में सास का जो रवैया है वो तो बहुत ही बहुओं के साथ अक्सर ख़राब हो जाता है। और सबसे ज़्यादा तो वो वाली बहू सफ़र कर रही होती है कि जो सास के साथ रह रही होती है। ऐसे में उस बहू को किस तरह से डील करना चाहिए अपनी सास के साथ और किस तरह से रहना चाहिए, तो मैं तो ये एडवाइस करूँगी कि जो अपने ताल्लुकात हैं सबसे पहले तो उनमें बाउंड्रीज़ क्लियर कर लेना बहुत ज़रूरी है। देखिए, आप एक घर में शादी हो के आई हैं, वहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि आपकी जो रियल मदर है वो ही मौजूद है, और कोई ज़रूरत नहीं है किसी से भी एक्सपेक्ट करने की कि वो आपकी सगी माँ बन के दिखाए, और ना ही आउट ऑफ द वे जाके चीज़ें जो है वो करने की ज़रूरत है, ना ही बहुत ज़्यादा ख़ुद को बिछाने की ज़रूरत है। तो ऐसे में अपनी बाउंड्रीज़ क्लियर करना बहुत ज़रूरी हैं। आपके ऊपर जितने फ़र्ज़ आयद होते हैं आप सिर्फ वही पूरे कीजिए, और अगर आप शुरू से ही इन चीज़ों को अडॉप्ट कर लेंगी तो आपकी ज़िंदगी जो है वो बहुत सुकून में रहेगी। क्योंकि ऐसा बहुत कम होता है कि बहुत जो सासें हैं वो पॉजिटिव हों, बहुत कम केसेस में इस तरह से होता है। और फिर अल्टीमेटली ये होता है कि बहू अगर थोड़ा सा एक्स्ट्रा परफॉर्म करने की कोशिश करती है तो वहाँ पे बहू को सप्रेस करने की कोशिश की जाती है, या ये उम्मीद की जाती है कि शायद बहू का रोल ही यही है कि वो कुछ एक्स्ट्रा करती रहेगी हमेशा। तो इसलिए सिर्फ अपना इतना रोल परफॉर्म कीजिए जितना कि आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है। सबसे पहली तो जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि अपने पार्टनर से बात करने की, अपने शौहर से बात करने की बहुत ज़रूरत होती है। हमें ओपनली अपनी फीलिंग्स बताने की, और ये कि आपको क्या चाहिए इस रिश्ते में, और घर के माहौल को पुरसुकून बनाने में किस तरह से जो दो लोग हैं वो कम्युनिकेट कर सकते हैं और एक्नॉलेज कर सकते हैं। क्योंकि ये वाली जो पोजीशन होती है ये बहुत डिफ़िकल्ट और ऑकवर्ड हो जाती है एक मर्द के लिए जब वो बीवी और माँ के दरमियान डील कर रहा होता है। तो सबसे ज़्यादा समझदारी का मुज़ाहरा तो ऐसे में मर्द को ही करना चाहिए। तो अगर एक मर्द बहुत ही सुकून के साथ और बहुत ही अपने माइंड को पीसफुल रखते हुए डिसीजंस लेगा और माँ को और बीवी को उसके हकूक़ देगा, तो घर का माहौल जो है वो कभी भी बदसुकूनी की तरफ नहीं जा सकता। क्योंकि माँ ये समझती है हमेशा कि जब एक बहू घर में आ गई है तो शायद एक हॉस्टाइल सिचुएशन मेरे लिए क्रिएट हो जाएगी, मेरी वैल्यू कम हो जाएगी। तो ऐसा समझना नहीं चाहिए। अगर माँ भी आने वाली बहू को थोड़ी सी इज़्ज़त देगी तो ना सिर्फ घर का माहौल बेहतर रहेगा, बल्कि किसी भी बहू का जो दिल है वो इतना ख़राब नहीं होता है अपनी सास के लिए। और अगर होता भी है तो एक सास जो है वो अपने बड़ेपन की वजह से उस बहू का दिल जीत भी सकती है और उसको चेंज कर सकती है। क्योंकि बड़ों से हमें हमेशा यही एक्सपेक्ट किया है कि हमारी सोसाइटी के जो बड़े हैं उनका रोल पॉजिटिव रहता है और घरानों को बेहतर बनाने के लिए हमेशा से उसको अच्छा तस्वुर किया जाता है। लेकिन जिन घरों में सास का रोल ये होता है कि घर का माहौल ख़राब रखना है, तो वहाँ पे ना सिर्फ बेटे की ज़िंदगी बल्कि बहू की ज़िंदगी तो बहुत ही अजीरन हो जाती है, और इसका डायरेक्ट या इनडायरेक्ट असर जो है वो उस औलाद पे हो रहा होता है जो वो बहू और बेटा पैदा करते हैं। तो इसलिए एक बहू के लिए बहुत ज़रूरी है कि सबसे पहले तो वो अपने शौहर से बात करें और
کیونکہ جب ایک یونائٹڈ فرنٹ ہوگا جس میں آپ اپنے اسپاؤس کے ساتھ یہ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں اور ایگری کر سکتے ہیں کہ آپ کی جو باؤنڈریز ہیں وہ کلیئر ہیں، تو اس کے بعد پھر ایکسیپٹیبل کیا ہے، ان ایکسیپٹیبل کیا ہے. اور اگر کسی قسم کا بھی کوئی بھی ایشو ہوتا ہے تو آپ کے شوہر کو ہی آپ کی مدر ان لا سے بات کرنی چاہیے، کیونکہ اس سے ایک تو پرابلمس جو ہیں وہ کنٹرول میں رہیں گے، اور جو باؤنڈریز کے ایک سیٹ ہونے کا ایشو ہے وہ بھی تھوڑا ریلیکس وے میں حل ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ سب سے افیکٹو تو یہ ہوتا ہے کہ آپ جب بھی کوئی چیز ڈسکس کریں تو اس کو غصے میں نہ کریں، کیونکہ غصے کی حالت میں کی ہوئی جو بھی بات ہوتی ہے اس کا رزلٹ کبھی بھی اچھا اور پازیٹیو نہیں نکلتا ہے. تو جی اپنی انٹریکشن کو اور اپنے مائنڈ سیٹ کو بہت ہی پازیٹیو رکھنا ہے، بہت ہی اچھے طریقے سے کول مائنڈڈ رہ کے بات کرنی ہے. آئی ایگری کہ بہت ساری سچویشنز اس طرح کی ہوتی ہیں کہ اس میں انسان کول مائنڈڈ نہیں رہ سکتا ہے، لیکن پھر بھی خود کو اپنے دماغ کو پرسکون رکھنے کی بہت ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ آپ کا میاں بیوی کا رشتہ جب ایک دفعہ سے خراب ہو جاتا ہے یا اس میں سے رسپیکٹ کا ایلیمنٹ نکل جاتا ہے تو اس کے بعد اس کا دوبارہ اس لیول پہ آنا بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے. اس لیے ضروری ہے کہ جی صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑا جائے. انسان میں نے مانا کہ کچھ غلطیاں بھی کرتا ہے، لیکن اس کے باوجود اگر ہمیں گائیڈ لائنز ملیں یا ہمیں کوئی سمجھانے والا ہو تو ہماری جو زندگی ہے وہ بہتر طور پہ بھی ان مسائل کو حل کر سکتی ہے کہ جو ادروائز ہماری زندگی کو ڈسٹرب رکھتے ہیں. تو اس میں سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آپ کو اپنی جو ایک پرسنل اسپیس ہے اس میں کسی کو بھی انٹروڈ کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. میں نے دیکھا ہے کہ بہت ساری ساسیں جو ہیں وہ بہت زیادہ ٹائم اسپینڈ کر دیتی ہیں اپنے بیٹوں کے ساتھ بیٹھ کے یا اپنی بہوؤں کے ساتھ بیٹھ کے، جس میں کہ جو ایک میاں بیوی کا رشتہ ہے وہ مزید کمزور سے کمزور ہوتا جاتا ہے، کیونکہ ان کی جو انٹریکشن ہے وہ نہیں ہو پاتی ہے اس طرح سے جس طرح سے ہونی چاہیے، کیونکہ انہوں نے بہت سارے میٹرز پہ آپس میں ڈسکشن کرنی ہوتی ہے. تو ساس کی موجودگی میں ایک باؤنڈری سی کریٹ ہو جاتی ہے یا ایک بیریئر آ جاتا ہے جس کی وجہ سے میاں بیوی آپس میں کھل کے ہیزیٹیشن میں یا کسی بھی طرح سے بات نہیں کر سکتے ہیں. تو ساسوں کو اس صورت میں اس کنڈیشن میں چاہیے کہ تھوڑا سا اپنے رول کو لمیٹڈ رکھیں اور اپنے کمروں تک یا اپنے ان اسپیسیفک ایریاز تک رہیں جہاں پہ کہ ان کو ایکسیس دی ہوئی ہوتی ہے یا ان کے لیے جو گھر میں حصے مختص ہوتے ہیں. ٹھیک ہے وہ فریلی موو کر سکتی ہیں گھر میں ہر جگہ، لیکن جو بہو اور بیٹے کی ایک پرسنل اسپیس ہوتی ہے اس میں زیادہ دیر تک رہنا جو ہے ایک ساس کو کبھی بھی زیب نہیں دیتا ہے. تو اگر اس چیز سے آپ کو کبھی بھی پرابلم ہو تو اس میں ہیزیٹیٹ کرنے کی بالکل بھی بات نہیں ہے. اس کو ہیلدی وے میں اس پرابلم کو ریزالو کرنا چاہیے اور اس میں کمیونیکیشن کرنی چاہیے آپ کو اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، اور آپ کے ہسبینڈ کو بھی اس میں کوآپریٹ جو ہے وہ کرنا بہت ضروری ہے تاکہ آپ لوگوں کی جو پرسنل لائف ہے وہ خراب نہ ہو. اس کے علاوہ جو اپنی سیلف کیئر پہ بہت توجہ دینے کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ جب تک ہماری مینٹل ہیلتھ جو ہے وہ اچھی نہیں ہوگی تو ہم کبھی بھی ایک ڈیفیکلٹ پرسن کو ڈیل نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ ہماری انرجی جو ہے وہ ڈرین کر دیتے ہیں. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ اپنی بیٹلز جو ہیں ان کو چوز کریں، کیونکہ ہر جو ایک سنگل چیز ہوتی ہے اس پہ لڑائی بھی ضروری نہیں ہوتی ہے. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم ہر چیز کا پلٹ کے جواب دیتے ہیں، لیکن اس سے جواب کی بھی قطعاً ضرورت نہیں ہوتی ہے. اپنی جو لمٹس ہیں ان کو اس حد تک ہمیں رکھنا چاہیے کہ ہر بات پہ اوپنلی ڈسکس نہ کریں ہم کچھ بھی بیٹھ کے. اگر ساس کے ساتھ ساس یا بہو کے آپس میں بہت زیادہ انٹریکشنز ہیں تو ان انٹریکشنز کو بھی اوائڈ کرنا چاہیے، کیونکہ جتنی زیادہ آپ بات کریں گے اتنے ہی زیادہ مسائل کا آپ شکار ہوں گے. تو اپنی بات چیت جو ہے اس کو بھی لمیٹڈ رکھیں، اور اگر آپ کو کوئی بات بری لگ جاتی ہے تو آپ اس ٹائم پہ چپ کر جائیں، لیکن اس کے بعد پھر آپ نے اپنی جو انٹریکشن ہے اس کو اس حد تک فریلی نہیں لے کے جانا ہے، یا پھر جب آپ نیکسٹ ٹائم بات کریں تو آپ اپنا تھوڑا سا جو ایک بیریئر ہے اس کو مینٹین رکھیں، تاکہ ساس کو بھی اس چیز کا اندازہ ہو کہ ساس کو کس حد تک چیزوں میں انٹرفیئرنس کرنی ہے اور کب نہیں کرنی ہے. کیونکہ ضروری نہیں ہوتا کہ ایک بہو جو ہے اس نے ایک گھر میں آ کے تو ساس کی خدمت بھی کرنی ہوتی ہے اور اس کے بعد پھر اچھی بری جو چیزیں ہیں وہ بھی برداشت کرنی ہوتی ہیں. ہر انسان کی ایک مینٹل ہیلتھ ہوتی ہے. ایک عورت جس نے اپنے بچوں کی اچھی سی تربیت کرنی ہے، براٹ اپ کرنا ہے، تو ایسی عورت کے لیے پرسکون رہنا بہت ضروری ہے، اور ساس کو اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے. اور جو سب سے مین امپورٹنٹ چیز جو مجھے پتہ ہے اور جو میں جانتی ہوں وہ یہی ہے کہ جب تک ہم اپنی ساسوں کے ساتھ اپنی انٹریکشن کو، اپنی کمیونیکیشن کو لمیٹڈ نہیں رکھیں گے تو اس ٹائم تک یہ مسائل جو ہیں یہ بڑھتے جائیں گے.
تو امید کرتی ہوں کہ جی آج کی جو ٹپس میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہیں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوں گی. یہ ایک ایسا رشتہ ہے جس پہ بات کرنے سے موسٹلی لوگ ڈرتے بھی ہیں اور لوگ اس کو ڈیل کرنا بھی ان کو سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ کس طرح سے ڈیل کیا جائے. لیکن کیونکہ ہم ایک ایسی سوسائٹی میں رہتے ہیں جہاں پہ یہ رشتہ پریویل کرتا ہے ایگزسٹ کرتا ہے، تو ایسے میں لوگوں کو گائیڈ کرنا بہت ضروری ہے. امید کرتی ہوں کہ آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں کسی اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.